بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد. محترم ناظرین, میں ہوں آپ کا میزبان حکیم دلشاد حسین تبسم, ممبر امریکن انفرٹیلٹی ایسوسیشن یو ایس اے. محترم ناظرین, حسب سابق آج بھی ہمارے پاس ڈھیروں مفید معلومات موجود ہیں جو بے اولاد مریضوں کے لیے یقیناً ایک امید کا پیغام ہوں گے. محترم ناظرین, ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے, لیکن اگر خدا نخواستہ آپ میں سے کوئی بھی کپل اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے. واٹ از ایسٹینوزوسپرمیا؟ اس مرض کا مطلب ہے کمزور حرکت والے سپرم کا پیدا ہونا. محترم ناظرین, سپرم پرابلم ایزوسپرمیا کی سیریز کا یہ ہمارا پروگرام نمبر 127 ہے. جیسا کہ آپ لوگوں کو علم ہے کہ بہت ساری بیماریاں جس کی وجہ سے اولاد نہیں ہوتی, لیکن الحمدللہ تمام کے تمام امراض قابل علاج ہیں. ایسٹینوزوسپرمیا اس مرض کے بھی پیدا ہونے کی بہت ساری وجوہات ہیں. اسی طرح ایک اور مرض ہے جس کا نام ہے لیگو ایسٹینوزوسپرمیا. اس مرض کا مطلب ہوتا ہے کہ سپرم بھی کم ہے اور جو سپرم موجود ہیں وہ تمام کے تمام کمزور ہیں اور انتہائی کمزور اور پور حرکت والے ہیں. چونکہ سپرم انسانی جسم سے ڈسچارج ہونے کے بعد اپنا سفر ایکس کی جانب شروع کرتے ہیں, سپرم کی جسمانی ساخت کو سامنے رکھتے ہوئے سپرم کا یہ سفر تقریباً 25 کلومیٹر کے قریب بنتا ہے. اور ان سپرم نے آہستہ آہستہ سفر نہیں کرنا ہوتا بلکہ تیز تیز چلنا ہوتا ہے, یہ تیز تیز تیرنا ہوتا ہے. کمزور حرکت والے سپرم ایکس کے پاس پہنچنے سے پہلے ہی مردہ ہو جاتے ہیں, اور کمزور حرکت والے یا سست حرکت والے بھی ایکس کے پاس نہیں پہنچ پاتے, جس کی وجہ سے حمل قرار نہیں پاتا. یہ مرض بھی ایسٹینوزوسپرمیا اور اس سے ملتے جلتے جتنے بھی مرض ہیں, شکر الحمدللہ 100% قابل علاج ہیں. وقت پر صحیح تشخیص کی جائے اور انشاءاللہ یہ کامیاب علاج کی ضمانت ہوتی ہے. الحمدللہ ہمارا ادارہ 38 سال سے زائد عرصے سے بے اولاد خواتین حضرات کا بڑی کامیابی سے علاج کر رہا ہے. مکمل یقین کے ساتھ رابطہ فرمائیے, انشاءاللہ آپ بھی صاحب اولاد ہوں گے. محترم ناظرین, ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے, لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے. اور وہ خواتین حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF, IUI, ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ ڈیلیوری کا مشورہ دیا ہے, تو ہماری ان سے بڑی مہربانہ گزارش ہے کہ ان تمام چیزوں سے, ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں. انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد. صرف ایک بار کی ملاقات سے آپ کی مایوسی خوشیوں میں بدل جائے گی. آپ حکیم صاحب سے لاہور, راولپنڈی, سیالکوٹ, فیصل آباد, سرگودھا, ملتان, حیدرآباد, کراچی میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. آپ بھی ہماری طبی تحقیق سے فائدہ اٹھائیں. بچے کی مسکان کا نزدیکی سے احساس. آپ حکیم صاحب سے روزانہ ان کے لاہور مطب میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. ایڈریس: اسلامی فرٹیلیٹی سینٹر, نزد مینار پاکستان, احمد علی روڈ, لاہور. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.